जनाब मौलाना सैयद फिदा हुसैन बुखारी साहब भी मौजूद हैं। हम उनके बहुत ममनून हैं कि हमेशा वो अपने कीमती वक़्त से वक़्त निकाल कर तशरीफ़ लाते हैं प्रोग्राम के लिए। जैसे कि आप जानते हैं कि ये मुहर्रम उल हराम का महीना जारी है और सारी दुनिया में मुसलमानों ने नवासा रसूल सईद व शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रफ़ाका, उनके असहाब की जो कुर्बानी करबला के मैदान में हुई, हर साल तकरीबन 1400 साल गुजर चुके हैं इस वाक़े को, लेकिन हर साल ये वाक़या एक नए जोश वगवगे के साथ सारी दुनिया में इसकी याद मनाई जाती है। मजलिस अज़ा की महफिलें नक़द होती हैं और मुख्तलिफ मुल्कों में मुख्तलिफ अंदाज में अज़ादारी सईद व शुहदा बर्पा की जाती है। तो आज हमारा जो खसूसी मौजू है वो है तारीख़ अज़ादारी के ये जो सईद व शुहदा के गम में अज़ादारी की जाती है, इसका तारीख़ी मंजर क्या है। जहाँ तक मेरी मालूमात हैं कि सबसे पहले बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने वहाँ दमिश्क में जब यजीद मलऊन ने आपसे पूछा कि आप क्या चाहते हैं, तो कुछ मज़ीद मुतालबात के साथ आपने फरमाया कि हमें एक ऐसा घर दिया जाए जहाँ पे हम बैठ के सईद व शुहदा की अज़ादारी कर सकें। मेरी मालूमात के मुताबिक लेकिन किबला साहब मौजूद हैं और उनका इल्म मुझसे बहुत ज़्यादा है, तो मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो तारीख़ अज़ादारी पर रोशनी डालें। जी बहुत शुक्रिया बुखारी साहब, खुदावंद आलम आपकी तौफीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बारिल खलाइक़ि अजमईन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन, सय्यदिना व नबिय्यिना व मौलाना अबुल क़ासिम मुहम्मद, वस्सलातु वस्सलामु अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व क़ौलुहुल हक़, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौल इल्ला मन ज़ुलिम व कान अल्लाहु समीअन अलीमा। मोहतरम नाज़रीन, आप खिदमत सलाम अर्ज़ करते हैं। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है अज़ादारी सैयद शुहदा की तारीख़ पर एक निगाह। तो अज़ा का माना है सब्र व तहम्मुल, सोग और मुसीबत के लिए इस्तेमाल होता है। ताज़िया बाब तफ़ईल के मादे से है, बाब तफ़ील से है कि जिसके माने हैं तसल्ली और सब्र व तहम्मुल के लिए इस्तेमाल होता है। कहा जाए अहसनल्लाहु अज़ा का, यानी खुदा तुम्हें सब्र और नेकी अनायत फरमाए। पस अज़ादारी लुगत में गमज़दा को तसल्ली देने के माने में इस्तेमाल होता है। कुरान मजीद की जिस आयत की तिलावत का शरफ हासिल किया गया है उसमें इरशाद रब्बुल इज़्ज़त होता है, अल्लाह मजलूम के अलावा किसी की तरफ से भी अलल अलान बुरा कहने को पसंद नहीं करता और अल्लाह हर बात का सुनने वाला और तमाम हालात का जानने वाला है। तो अजीज़ान गिरामी, इमाम हुसैन से बढ़कर कोई मजलूम नहीं है, लिहाजा मजलूम की बात करना, मजलूम की हमायत करना, मजलूम के लिए बुलंद आवाज़ से गिरिया करना, मजलूम के लिए अज़ादारी करना, ये सब जो है इस्लाम में जायज़ अमल है। और ये आइम्मा तहार अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि ये बेहतरीन अमल है। लिहाजा इबादत में ये बेहतरीन इबादत है कि अज़ादारी सैयद शुहदा की जाए। वाक़या करबला तारीख़ इंसानियत में गमनाक तरीन और दिलों को तड़पा देने वाला वाक़या और सानिया है। आज 1382 साल हो चुके इस वाक़े के हुए।
لیکن ادھر ایام محرم آئے ایسا لگتا ہے جیسے یہ واقعہ تازہ ہوا ہے. 1382 سال سے زندہ ہے. اس واقعہ کربلا کی یاد میں آنسوؤں کا نذرانہ پیش کیا جاتا ہے، ماتم کیا جاتا ہے، عزاداری سید الشہداء برپا ہوتی ہے. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ عزاداری سید الشہداء کب سے شروع ہوئی. ظاہر ہے کہ پہلی نظر میں تو ایسا ہی لگتا ہے کہ ظاہر ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام سن 61 ہجری میں کربلا میں شہید ہو گئے تو ظاہر ہے ان کی شہادت کے بعد ہی یہ عزاداری شروع ہوئی. لیکن اگر گہری نظر سے مطالعہ کیا جائے تو یہ عزاداری سید الشہداء جو ہے یہ حضرت امام حسین کی ولادت سے پہلے سے عزاداری شروع ہو چکی ہے. یعنی ہم دیکھتے ہیں تاریخ میں کہ حضرت آدم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت زکریہ علیہ السلام، ان نبیوں کے حالات میں ملتا ہے کہ یہ جب کربلا کی سرزمین سے گزرے تو کسی کا گھوڑا گرا، کسی کو گھوڑے سے وہ خود گرے، کسی کے پاؤں کو چوٹ لگی، کسی کی بکریاں ادھر چر رہی تھیں تو انہوں نے پانی پینا چھوڑ دیا. تو اسی طرح حضرت علی علیہ السلام جنگ صفین سے واپس آ رہے تھے تو یہاں پر قیام کیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر میرا بیٹا حسین جو ہے وہ شہید ہوگا. تو یہاں اس شاک الہی، عاشقان الہی کی اترنے کی جگہ ہے. تو انہوں نے گریہ کیا. تو اس طرح سے ہمیں دیکھیں تو قبل از ولادت امام حسین علیہ السلام جو گریے ہوئے وہ بھی ہیں، اور خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب امام حسین علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور آپ نے ان کا نام حسین رکھا، ان کے کان میں اذان اور اقامت کہی تو اس وقت بھی آپ نے گریہ کیا. تو جب پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ مجھے بتایا گیا ہے کہ اے میرے حبیب کہ تیرے اس نواسے کو تیری امت کربلا میں اس کو شہید کر دے گی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کی ولادت سے پہلے بھی اور ولادت جب ہوئی اس موقع پر بھی اور پھر ولادت کے بعد سن 61 ہجری تک یہ امام حسین کا ذکر اور ان کی مصیبت پر گریہ کرنا، یعنی ابھی امام حسین کی شہادت نہیں ہوئی تھی تو رسول پاک بھی گریہ فرما رہے ہیں اور مولا علی علیہ السلام اور بی بی زہرا سلام اللہ علیہ نے بھی گریہ کیا. اور خود امام حسن مجتبیٰ نے فرمایا جب ان کو زہر دی گئی تھی تو امام حسین گریہ کر رہے تھے تو آپ نے فرمایا کہ اے میرے بھائی حسین، لا یوم کا یوم کا یا ابا عبداللہ، آپ کے دن جیسا کوئی دن نہیں ہے میرے بھائی حسین. تو لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی یہ واقعہ کربلا نہیں ہوا تو اس وقت بھی رسول پاک اور پنجتن پاک باقی حضرات جو ہے وہ اس واقعے کو یاد کر کے گریہ کرتے تھے. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب امام حسین 28 رجب کو مدینہ سے نکلے ہیں تو اس وقت بھی بنی ہاشم کی خواتین اور سب جب جمع ہوئے آپ کو رخصت کر رہے تھے تو اس وقت بھی وہ گریہ کر رہے تھے. اور اب آ جائیں کربلا کے میدان میں، اور اس موقع پر بھی امام حسین علیہ السلام کو جب رخصت کیا گیا تو آخری وداع جو بیویاں کس انداز سے رو رہی تھیں، گریہ کر رہی تھیں، اور امام حسین علیہ السلام جب شہادت کے لیے نکلے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ خیموں کا پردہ 9 مرتبہ اٹھا اور 9 مرتبہ گرا. تو ایسا لگتا تھا کہ جیسے جنازہ نکلتا ہے کسی گھر سے. تو یعنی اس وقت بھی کیونکہ عزاداری کا جو اصل اور اہم اور سب سے مہم چیز ہے وہ ہے امام حسین علیہ السلام کی مصیبتوں کو یاد کر کے ان پر جو ظلم ہوئے ان کو یاد کر کے گریہ کرنا. اب اس کے بعد پھر ماتم ہے اور پھر جو عزاداری ہے اور باقی جو عزاداری میں ماتم کیا جاتا ہے، زنجیر زنی کی جاتی ہے، باقی جو چیزیں ہیں. تو 11 محرم 61 ہجری کو جب اہل بیت اطہار کے افراد کو اسیر کر کے جن کی تعداد تقریباً 40 کے قریب تھی، جن میں